अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। करोड़ों दुरूद व सलाम आप नबी सय्यिदिना हज़रत मुहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और उनकी आल पर। आज हमने अम्मा पारा में से सूरतुल काफ़िरून सीखनी है। ये वो सूरह है, इसमें काफ़ी ज़्यादा गलतियाँ होती हैं जो कि हमको इस बात का नहीं पता होता। तो आज मैंने आपको इन गलतियों की निशानदगी करवानी है ताकि आप गलती के साथ इसको ना पढ़ें। बहुत सारे लोग मद्दात को नहीं खींचते, इसमें बहुत ज़्यादा आइन जो है वो आता है और आइन को मिलाना नहीं आता, तो यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा मुश्किल पेश आती है और फिर गलती के साथ जो है पढ़ दिया जाता है। तो हमने क्या करना है, हमने गलती से कुरान पाक को पढ़ना है। आज की वीडियो को आपने कंप्लीट वॉच करना है, स्किप नहीं करना, और आपने इस सूरह को अच्छे से सीखना है। इस सूरह को हम नमाज में भी पढ़ते हैं और अक्सर औक़ात जो है हम चार कुल भी पढ़ते हैं। जब हम इसको इतना ज़्यादा पढ़ते हैं और जितना पढ़ते हैं और उतनी ही बार गलतियां करते हैं, तो आपने बिल्कुल भी ऐसा नहीं करना। इस सूरह को सीखना है, फिर इसको पढ़ना है इंशाअल्लाह। कुरान पाक को गलती से पाक पढ़ा करें, इसमें गलती ना किया करें। कोशिश करें कि अगर आपको कुरान पाक दुरुस्त पढ़ना नहीं आता तो उसको सीखने की पूरी कोशिश करें। ठीक है, आप कोशिश करेंगे तो इंशाअल्लाह आप सीख जाएंगे। चलें जी, सूरह का आगाज़ करेंगे। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। कुल या अय्युहल काफिरून, कुल या अय्युहल काफिरून। यहाँ पर देखिए क़ाफ जो है इसको हम मोटा करके पढ़ते हैं, हरूफ मुस्तआलिया में से है। इसको आप कुल नहीं पढ़ेंगे, इसको आप पढ़ेंगे कुल। कुल या अय्युहल। अब यहाँ पर देखिए ये मद है, इसको हमने खींच के पढ़ना है। इसको हमने या नहीं पढ़ना, इसको हम पढ़ेंगे या। ये मद मुनफसिल है, इसको आप 2.5 सेकंड खींच के पढ़ेंगे। कुल या अय्युहल। दूसरी ये गलती होती है कि या है और उसके ऊपर ये तशदीद है। ये 3 दंदान वाली शक्ल को तशदीद बोलते हैं। ये तशदीद जब किसी हरफ के ऊपर आती है तो उस हरफ को हम 2 मरतबा पढ़ते हैं, यानी कि या एक नहीं है, यहाँ पर 2 या हैं। या को एक मरतबा हमने पिछले हरफ के साथ मिलाना है और दूसरी मरतबा हमने इसकी हरकत के मुताबिक पढ़ना है। कहीं पर भी अगर आप तशदीद देखते हैं किसी हरफ के ऊपर तो वो पिछले हरफ के साथ मिलाकर पढ़ी जाएगी, ये अकेली नहीं पढ़ी जाती। इसको हम पिछले हरफ के साथ मिलाकर पढ़ते हैं जो मुतहरिक होता है। इसके अलावा ये भी गलती होती है कि या को सही से अदा नहीं किया जाता, जैसे कि कुल या अय्यू। कुल या अय्यू लफ्ज़ है या अय्यू। अब देखिए कि कितना फ़र्क है। कुल या अय्युहल काफिरून, काफ के ऊपर खड़ा ज़बर है, इसको 1 सेकंड खींच के पढ़ें। काफिरून। कुल या अय्युहल काफिरून। अब हम नेक्स्ट पढ़ेंगे ला अअबुदु मा तअबुदून, ला अअबुदु मा तअबुदून। अब यहाँ पर भी देखिए मद है और मद छोड़ दी जाती है। इसको बस आपने ला नहीं पढ़ना, इसको आपने 2.5 सेकंड खींचना है इस मद की वजह से। ला, इस तरह ला अअबुदु। यहाँ पर देखें इसमें जो है वो मेन गलती यहाँ पर होती है। यहाँ पर देखिए कि लफ्ज़ है आ, ये आइन है, तो सिर्फ़ ये हमज़ा पढ़ दिया जाता है लेकिन आइन को छोड़ दिया जाता है। ये काफ़ी बड़ी गलती है कि आप एक लफ्ज़ को ही छोड़ दें। ठीक है, ला आबुदू, इसको आपने आबुदू नहीं पढ़ना, पढ़ेंगे आप ला आबुदू, आबुदू मा ताबुदून।
عین ہے یہاں پر تعبدون نہیں پڑھیں گے آپ، ما تعبدون۔ اکثر لوگ جنہوں نے نہیں سیکھا ہوتا وہ اسی طرح پڑھتے ہیں، تو یہاں پر ہم عین کو جو ہے وہ ادا کریں گے، ما تعبدون، لا اعبد ما تعبدون۔ نیکسٹ پڑھتے ہیں، وَلَا أَنْتُمْ عَابِدُونَ مَا أَعْبُدُ۔ سب سے پہلے یہاں پر غور کریں، یہاں پر یہ مد آپ کو نظر آ رہی ہے، اس کو ہم نے کھینچ کے پڑھنا ہے، وَلَا أَنْتُمْ عَابِدُونَ، عین ہے اس کے اوپر کھڑا زبر ہے، عین کو اس کے مخرج سے ادا کریں، حلق کے درمیان سے ادا کریں، عابدون ما اعبد۔ یہاں پر سب سے پہلی غلطی یہ ہوتی ہے کہ اس کو آپ، یہ جو مد ہے اس کو آپ نہیں کھینچتے، اس کو ما نہیں پڑھیں گے، اس کو پڑھیں گے ما، اس مد کی وجہ سے مد منفصل ہے، کھینچ کے پڑھیں، 2.5 سیکنڈ کھینچ کے پڑھیں، ما ٹھیک ہے۔ جس طرح یہاں پر غلطی ہوتی ہے سیم یہاں پر بھی غلطی ہوتی ہے، اس کو آپ پڑھیں گے آبدو نہیں پڑھیں گے، اس کو آپ پڑھیں گے ما اعبدو۔ اس کو آپ سیریس لیں، اس بات کو مخارج کے ساتھ قرآن پاک پڑھیں تاکہ آپ اچھے طریقے سے پڑھیں۔ یہی قرآن پاک پڑھنے کا حق ہے کہ آپ اس کو مخارج کے ساتھ، تجوید کے ساتھ قرآن پاک پڑھیں۔ اس کے اوپر آپ کو تھوڑا فوکس کرنا پڑے گا، محنت کرنی پڑے گی، 2-2.5 سال محنت کر لیں، انشاءاللہ آپ بہت اچھے سے قرآن پاک سیکھ جائیں گے۔ ما اعبدو، اب یہاں پر دیکھیں وقف کی علامت ہے، سب سے بڑی غلطی یہاں پر یہ ہوتی ہے، اگر آپ یہاں پر وقف کرتے ہیں تو اس کو آپ اعبدو نہیں پڑھیں گے بلکہ پڑھیں گے اعبد بدھ۔ یہاں پر دال حروف قلقلہ میں سے ہے، یہاں پر جو ہے یہاں پر یہ دال ساکن ہو جائے گا اور اس کو ہم نے قلقلہ کے ساتھ پڑھنا ہے، ما اعبد، اس کو آپ عابد نہیں پڑھیں گے، بدھ بدھ، ما اعبد وَلَا أَنْتُمْ عَابِدُونَ مَا أَعْبُدُ۔ نیکسٹ پڑھیں گے، وَلَا أَنَا عَابِدٌ مَا عَبَدتُّمْ وَلَا أَنَا عَابِدٌ مَا عَبَدتُّمْ۔ اب یہاں پر دیکھیں میم مشدد ہے، یہاں ہم نے غنّے کے ساتھ پڑھنا ہے، میم مشدد جب بھی ہوتا ہے ہم اس کو غنّے کے ساتھ پڑھتے ہیں، عَابِدٌ مَا عَبَدتُّمْ۔ اس لفظ کو آپ سمجھیں، یہ کافی زیادہ مشکل ہے۔ دیکھیں اگر پہلا حرف متحرک ہو، دوسرا ساکن ہو، تیسرا مشدد ہو، ہم متحرک کو مشدد کے ساتھ ملاتے ہیں، دال ہم نے یہاں پر چھوڑ دینی ہے۔ آپ غور کریں کہ میں اس کو کس طرح پڑھ رہی ہوں، عَبَدتُّم، با کو میں نے تا کے ساتھ ملایا ہے، عَبَدتُّم۔ اس کا قاعدہ یہ ہوتا ہے جو میں نے ابھی آپ کو سمجھایا ہے، پہلا حرف متحرک ہے، دوسرا ساکن ہے، تیسرا مشدد ہے، عَبَدتُّم وَلَا أَنَا عَابِدٌ مَا عَبَدتُّمْ۔ نیکسٹ پڑھیں گے، وَلَا أَنْتُمْ عَابِدُونَ مَا أَعْبُدُ۔ یہاں پر بھی آپ نے قلقلہ کے ساتھ پڑھنا ہے، بدھ، ما أعبد، عَابِدُونَ مَا أَعْبُدُ۔ اس آیت کو آپ اچھے سے سیکھیں، اس میں بہت زیادہ غلطی ہوتی ہے، آپ نے اس کو دور سیکھنا ہے۔ لَکُمْ دِینُکُمْ، لَکُمْ دِینُکُمْ وَلِیَ دِین، وَلِیَ دِین، وَلِیَ دِین، وَلِیَ، وَلِیَ، اس کو وَلِیَ دین نہیں پڑھنا، اکثر یہاں پر یہی غلطی ہوتی ہے کہ وَلِیَ دین پڑھ دیا جاتا ہے، وَلِیَ دین، تو لفظ ہے وَلِیَ دین، لَکُمْ دِینُکُمْ وَلِیَ دین۔ دیکھیں کتنا جو ہے فرق ہے، وَلِیَ دین نہیں پڑھیں گے، اس کو پڑھیں گے وَلِیَ دین، لام کے نیچے زیر ہے، اس کو لام کے ساتھ نہیں ملائیں گے، وَلِیَ دین۔
لکم دینکم ولیہ دین۔ دوبارہ ہم اس کو ایک مرتبہ پڑھیں گے۔ قل یا ایہا الکافرون لا اعبد ما تعبدون ولا انتم عابدون ما اعبد ولا انا عابد ما عبدتم ولا انتم عابدون ما اعبد لکم دینکم ولیہ دین۔